किस तरह झूठे हैं, ये किस तरह झूठे हैं मेरे दोस्तों। आप कहते होगा जी ये किस तरह झूठे हैं। आए मैं इनका एक झूठ आपको दिखाता हूं, पहले भी मैंने दिखाया हुआ है, मैं फिर दिखाता हूं, देखें जरा। और मदनी चैनल के नाज़रीन आइए सुनते हैं मुबल्लिग दावत इस्लामी के मदनी फूल चाइना से। मैं चाइना के अंदर 2600 सहाबा की कसम उठाकर कहता हूं, आका करीम अलैहिस्सलातो वस्सलाम की मुझे शफाअत नसीब ना हो, ये जो मैं मूवी आपको दिखाने लगा हूं, अगर ये चाइना के अंदर अपना एक मरकज भी साबित कर दें, सारी जिंदगी मोहम्मद शाहिद रशीद नक्शबंदी मुजद्ददी जो है वो सबज पगड़ी पहनकर अलियासड़े खाने की सफाई करेगा। ये जो मैं मूवी दिखाने लगा हूं, ये चाइनीज में पैनाफ्लेक्स बनाकर पाकिस्तान भेजा गया, एक कमरे में लगाकर आप लोगों को दिखाया गया और आखिर में भी इसके अंदर आपके पास से माल मांगा गया कि जनाब माल दे दें, हम चाइना में बड़ी खिदमत कर रहे हैं। पूरी दावत गैर इस्लामी सुन रही है, दमखम हो इनमें, मक्कारों में दमखम तो इनमें हो ही नहीं सकता। क्यों कि इनमें सारे के सारे हिजड़े हैं, सारे के सारे लुंडे हैं, कटी दाढ़ियों वाले हैं, बकरा दाढ़ियों वाले हैं, समझ आई ना। चेहरे में कोई पेंगा है, कोई लूला है, कोई लंगड़ा है, समझ आई ना। कोई आवाज का खुसरा है, कोई आवाज का मुखन्नस है, इस तरह के ये सारे भर्ती हुए हैं। ये मैं आपको इनका पहले झूठ दिखाता हूं, फिर उसके बाद अलियासड़ा मक्कार इसी बात पर ही कुरान की कसम दे दे और कह दे कि हां चाइना के फलां एरिए के अंदर हमारा दावत गैर इस्लामी का मरकज है। अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूं कि उसी वक्त मैं पाकिस्तान के अंदर आकर उसी वक्त मैं तुम्हारा जो है नौकर बन जाऊंगा और तुम्हारी खिदमत के लिए मैं वहां पर जो है पूरा टाइम दूंगा और हर वक्त तुम्हारी खिदमत में लगा रहूंगा अगर तुम ये साबित कर दो कि चाइना में किसी मकाम के अंदर भी तुम्हारा कोई मरकज है। लेकिन खुदा की कसम, मशरक़ो मगरबो शमालो जनूब चीन में, चीन आदि दुनिया है, बहुत बड़ा मुल्क है, किसी जगह के ऊपर भी इनका मरकज नहीं। ये इस तरह की खबरों के अंदर झूठ डालकर, सर के ऊपर इमामुल अंबिया की पगड़ी सजाकर, दाढ़ी शरीफ सजाकर, इस्लामी लिबास पहनकर ये हरामजादे आपके सामने झूठ बोलते हैं। और इनके मक्कारी जो कुत्ते हैं उनको सिर्फ यही काम है व्हाट्सएपों के ऊपर गालियां देने का। वो गालियां भी मैं आपको लिखी हुई दिखा सकता हूं, मैं सुनवा नहीं सकता। क्यों कि कोई मां बहन भी ये खिताब सुन सकती है, कोई और भी सुन सकता है। वो नाजेबा कलामात हैं जो वो बीच में इन्होंने बंदे छोड़े हुए हैं, लेकिन मुझे उसकी कोई परवाह नहीं। और तमाम हवारियों को मैं बता दूं जितने व्हाट्सएप के ऊपर मक्कार कुत्ते इनके घूम रहे हैं, मुझे तुम लोगों से बात करने का कोई शौक नहीं। मैं डंके की चोट पर यह बात कर रहा हूं। अगर तुम मेरे साथ मुनाजरा करना चाहते हो, अलियासड़ा मक्कार 1, हबीब अतारी मेकअप वाला कमीना 2, इमरान सोडा 7 अप सोडा 3, उसके बाद कासम अतारी 4 और अमीन अतारी 5, इनको मैं चैलेंज करता हूं। कराची में, लाहौर में, मशरक में, मगरब में, शमाल में, जनूब में, जहां तुम्हारा दिल करे, जो से मर्जी बड़े आलिम को, अहले सुन्नत का जो सबसे बड़ा मौलवी हो उसको भी साथ ले आना। लेकिन सबसे बड़े बड़े मौलवी तो तुम्हारे करीब नहीं आते, वो तुम्हें ऐसी बातों से नवाजते हैं कि तुम्हारे मुंह झुक जाते हैं। पुराने क्लिप उलमा के सुनाते हो जब तुम्हें कोई जानता नहीं था, अब तुम्हें सब जानते हैं। तो मैं ये मूवी भी दिखाता हूं, अगर तुम्हें दमखम हो इस मुल्क में, उस मुल्क में, किस मुल्क में, तो मेरे साथ मुनाजरा कर लो। लेकिन जो तेरे हवारी कुत्ते जो हैं व्हाट्सएपों के ऊपर, समझ आइए, बगैर दाढ़ी वाले और दाढ़ियों वाले और मक्कार जो जिनकी आमदनी बंद हो चुकी हुई है, उस आमदनी को बचाने के लिए वो भौंकते हैं, ना तो मैं उनके सलाम का जवाब देता हूं और ना मैं उनसे कलाम करता हूं। अगर ऑपरेशन की मूवी बन सकती है, अलियासड़े मक्कार, तेरे खाने की मूवी बन सकती है, तेरे सोने की मूवी बन सकती है, तेरे मरने की मूवी बन सकती है, तेरे जिंदा होने की मूवी बन सकती है मक्कार, तो ये मेरे बातों का जवाब देने की भी मूवी बन सकती है। लेकिन तू मेरी बातों का जवाब कहां से देगा, क्योंकि तेरे पास वो जुबान ही नहीं है,
تو حضور کا گستاخ، صحابہ کا گستاخ، اہل بیت پاک کا گستاخ، غوث پاک کا گستاخ، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا گستاخ۔ اگر نہ دکھاؤں گستاخ، میں اپنے باپ کا نہیں۔ آئیے یہ آگے ان کا جھوٹ میں دکھاؤں جو چائنا سے انہوں نے جو یہ آپ کو دکھایا ہے، یہ مجھے چائنا میں اپنا مرکز ثابت کر دیں۔ اور دنیا کا بڑا ترین ملک چائنا ہے، جب اس ملک میں ان کا مرکز نہیں تو 200 ملکوں میں الیاسڑے کا باپ پہنچ چکا ہوا ہے، مکار دیوج، جو آپ کو جھوٹ بول کر آپ کی جیبوں سے پیسہ نکالتا ہے اور آپ کے ساتھ جو ہے یہ غداری کرتا ہے۔ الیاسڑا بڑا مکار ہے، اہل سنت کا غدار ہے۔ پیر افضل صاحب قادری کہتے ہیں، اللہ انہیں عزت عطا فرمائے۔ سنیں، آج دنیا میں دعوت اسلامی کا پیغام عام ہوتا چلا جا رہا ہے۔ الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کی کئی شعبہ جات، فیضان مدینہ، مدرسۃ المدینہ، جامعۃ المدینہ، دار المدینہ، الحمدللہ دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماعات دنیا بھر میں ہوتے ہیں۔ آئیے اپنی دعوت اسلامی یہ جو پینا فلیکس چائنا سے بنوا کر پاکستان کے کسی کمرے میں لگا کر انہوں نے یہ مووی چلائی تاکہ دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ جناب بڑا کام کر رہے ہیں بیچارے، بہت جناب چائنا کے اندر بھی تبلیغ کر رہے ہیں۔ یہ بالکل سراسر جھوٹ ہے۔ اگر دعوت غیر اسلامی اس بات کو بھی ثابت کر دے، خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں ساری زندگی دعوت الیاسی کی خدمت کروں گا۔ اپنے عطیات سے نوازی ہے۔ ہاں دعوت اسلامی کے اس کام کو بڑھانے میں معاون بن جائے۔ ہاں یہ دعوت اسلامی جو مدنی کام کر رہی ہے اس میں خود بھی شامل ہو جائے گی، تن من اور دھن کے ساتھ دعوت اسلامی کی مدد کیجیے۔ جی، تن من دھن کے ساتھ آپ دعوت غیر اسلامی کی مدد کیجئے، اس لیے کہ دعوت غیر اسلامی کیا کر رہی ہے یہ سنیں ذرا۔ غوث اعظم کی توہین، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی توہین، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین، حضور غیاث ملت، یہ وہ بڑا آستانہ ہے جو امام اہل سنت کا پیر خانہ ہے۔ اگر اس میں دم خم ہو یہ کہے کہ یہ باتیں میں نے نہیں لکھی۔ سنیں، تو سنہری جالیوں سے یہی آواز آ رہی ہوتی ہے، منظارہ قبری وجبت لہو شفاعتی، جس نے میرے مزار کی زیارت کر لی شفاعت اس پر واجب ہو گئی۔ انہی سنہری جالیوں کے سامنے سے جب یہ جاہل گزر رہا تھا تو اس کو شفاعت کی آواز نہیں سنائی پڑی، بلکہ یہ آواز آئی کہ جب پاکستان پہنچنا تو میرے الیاس کو میرا سلام کہہ دینا۔ باز اللہ، میں پاکستان آ گیا، پاکستان سے ملتان چلا گیا، ملتان سے پھر پاکستان آیا، بھول گیا خواب میں سلام جو سرکار نے کہا تھا، معاذ اللہ وہ خواب کا سلام کہنا بھول گیا۔ ایک دن میں نے اپنے گھر پہ ٹی وی کھولا، معاذ اللہ کہو معاذ اللہ، معاذ اللہ، گھر پر میں نے ٹی وی کھولا اور جیسے ٹی وی کھولا ٹی وی پر سرکار تشریف لائے، معاذ اللہ استغفر اللہ، الیاذ باللہ، سرکار تشریف لائے، کہنے لگے تم نے الیاس کو میرا سلام نہ کہا۔ ایسے بدبخت ذہن کی ذہنیت رکھنے والے یہ دعوت اسلامی والے کہنے لگے صاحب الیاس کے بیٹے کی شادی، سرکار دو عالم تشریف لائے، استقبال میں مہمانوں کے کھڑے تھے، سرکار غریب نواز اور غوث اعظم تمبو اور قنات لگا رہے تھے۔ میرا غوث تیرا تمبو قنات لگانے کے لیے نہیں ہے، میرا غوث تو غلاموں کی حفاظت کے لیے ہے، میرا غوث تو ہم غلاموں کو بچانے کے لیے ہے، میرا غوث تو وہ غوث اعظم ہے جو اشارہ کرتے تو پل میں کشتی ادھر سے ادھر ہوتی ہوئی۔ سبحان اللہ، سبحان سنا آپ نے، اس نے کہا اور اس نے کتاب میں لکھا، وہ فیضان سنت پرانی کتاب ان کی ہے، ان میں اس نے یہ لکھا کہ میرے بیٹے بلال کی شادی تھی اور میرے بیٹا کی جب شادی تھی حضور سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، انہوں نے آ کر میرے بیٹے کی شادی پر ٹینٹ لگائے، کھونٹیاں لگائی اور ان کے اوپر ٹینٹ کسے، رسیاں کھینچی اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بیٹے کے مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ آپ بتائیں یہ مکار کا بچہ یہ کیسی توہین کر رہا ہے، صحابہ کی توہین بھی کر رہا ہے، اہل بیت پاک کی بھی توہین کر رہا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی توہین کر رہا ہے، حضور غوث اعظم کی بھی توہین کر رہا ہے۔ یہ کہے کہ یہ بات ہماری نہیں ہے، الیاسڑ مکار قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دے اور میرے ساتھ اسی بات کے اوپر مناظرہ کر دے
اسی بات پر مناظرہ کر لے کہ یہ بات تو نے نہیں کہی، اس بات کا بھی قرآن پر حلف دے، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، مکار تیری ماں نے تجھے مرد پیدا ہی نہیں کیا، سمجھ آئی، ہجڑے کی اولاد سے ہے تو، اگر تو اس بات کو غلط ثابت کر دے کہ یہ جو میں دکھا رہا ہوں اور سنا رہا ہوں یہ غلط ہو، میں تیرے الیاسڑے خانے میں پوری زندگی فری تیرے خدمت کے لیے وہاں پر نوکری کروں گا، تیرے میں دم خم ہو تو مجھے ضرور جو ہے ویڈیو بنا کر تیرے مفتی، تیرے جو مخت کے مختبر ہیں نا ان کو بولنا کہ وہ آ کر جو ہے وہ مجھے کال کر لیں، اور یا ایک ویڈیو کلپ بنا کر بھیجنا مناظرے کا، تم جہاں کہو گے میں مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سمجھ آئی میری بات؟ تم اتنے مکار ہو، اہل سنت کے غدار ہو، مجھے اپنی اور ساری دنیا کی آخرت برباد کرنے کی کوشش کرنی ہے۔